صلی اللہ علیہ وسلم. پیارے اور محترم اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین, ماہ رمضان کی برکتیں آپ سب لوٹ رہے ہوں گے. افطار کے وقت جہاں اپنے افطار کا آپ خیال رکھ رہے ہیں, اپنے مسلمان بھائیوں کو بھی افطار کروائیے اور ڈھیروں برکتیں حاصل کیجیے. آپ جاننا چاہیں گے افطار کروانے کی فضیلت کیا ہے, تو سنیے اور جھومیے. حضرت سیدنا سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, حضور پرنور شافع محشر مدینہ کے تاجور بإذن رب اکبر غیبوں سے باخبر محبوب داور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فرمان روح پرور ہے, جس نے حلال کھانے یا پانی سے کسی مسلمان کو روزہ افطار کروایا, فرشتے ماہ رمضان کے اوقات میں اس کے لیے استغفار کرتے ہیں اور جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام شب قدر میں اس کے لیے استغفار کرتے ہیں. سبحان اللہ, روزہ افطار خود بھی کیجئے اور زہ نصیب اپنے دیگر مسلمان بھائی بہنوں کو بھی افطار کروائیے. اللہ تعالیٰ ماہ رمضان کی برکتیں ہم سب کو نصیب فرمائے. مدنی چینل دیکھتے رہیے, مزید مدنی پھول لے کر آپ کے لیے حاضر ہوں گے. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم.